बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अहवाल बरज़ख। बरज़ख के लग़वी माना पर्दा और आड़ के हैं। चूँकि ये ज़माना दुनिया व आखिरत के दरमियान एक आड़ होता है, इसलिए इसे बरज़ख कहते हैं। चूँकि मुसलमान अपने मुर्दों को दफन करते हैं, इसलिए हदीस में बरज़ख की राहत या अज़ाब के बारे में कब्र ही का लफ्ज़ आता है। इसका मतलब ये नहीं कि जिन लोगों को आग में जला दिया जाता है या पानी में बहा दिया जाता है वो बरज़ख में ज़िंदा नहीं रहते। मोमिन बंदे बरज़ख में एक दूसरे की ज़ियारत करते हैं और हम कलाम भी होते हैं। मरने के दिन से दोबारा ज़िंदा किए जाने तक का ज़माना बरज़ख में दाखिल होता है। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जब इंसान मर जाता है तो इस आलम से मुंतकिल होकर आलम बरज़ख में पहुंच जाता है। ख़्वाह इसे कब्र में रखें या आग में जलाएं या समंदर में बहा दें। जब नाश चारपाई पर रख कर कब्रस्तान ले जाते हैं तो अगर नेक था तो कहता है मुझे जल्द ले चलो, और अगर नेक ना था तो घर वालों से कहता है हाय मेरी बर्बादी, मुझे कहाँ ले जाते हो। और इसकी आवाज़ इंसान को सिवाय हर चीज़ सुनती है। अगर इंसान की मैयत की आवाज़ सुन ले तो ज़रूर बेहोश हो जाए। ज़िंदगी चार किस्म की है। दुनिया की ज़िंदगी, जिसे आलम आबोगुल कहते हैं। कब्र की ज़िंदगी, जिसे आलम बरज़ख कहते हैं। हशर की ज़िंदगी, जिसे आलम अरवाह, यौम हिसाब या क़यामत कहते हैं। जन्नत या दोज़ख की ज़िंदगी, जो कि दायमी ज़िंदगी है, जिसके बाद कभी मौत ना आएगी। कब्र में सवाल। जब मुर्दा कब्र में रख दिया जाता है तो इस वक्त इसका हिसाब शुरू हो जाता है। फरिश्ते इसे कब्र में बिठाते हैं। अगर नेक आदमी है तो इसे कोई घबराहट नहीं होती। वो सवालों का जवाब इत्मीनान से देता है। तेरा रब कौन है? मेरा रब अल्लाह है। तेरा दीन क्या है? मेरा दीन इस्लाम है। तो इस शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहता है? ये अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। फरिश्ते कहते हैं तूने दुरुस्त कहा, हमें मालूम था कि तू यही जवाब देगा। फिर इसको अव्वल दोज़ख का एक मकाम दिखाया जाता है जहाँ आदमी एक दूसरे पर टूटे पड़े हैं। फरिश्ते कहते हैं इस जगह को देख, हक़ के ताला शाना ने तुझे इस आफत से निजात अता फरमा दी है। इसके बाद जन्नत का एक मुकाम दिखाया जाता है जहाँ ज़ेब व ज़ीनत और बागात देखता है। इसे कहा जाता है ये जगह तेरे रहने की है। क़यामत के बाद तू यहाँ लाया जाएगा। तो दुनिया में आखिरत का यकीन करने वाला था और इसी पर तेरी मौत हुई। इसकी कब्र 70 गज़ तक फराख कर दी जाती है और जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है। जब कोई बुरा आदमी मरता है तो इसे कब्र में बिठाया जाता है। निहायत घबराहट और खौफज़दा होकर बैठता है। हर सवाल के जवाब में वो कहता है मुझे कुछ खबर नहीं। लोगों को जो कहते सुना था मैं वही कह देता था। इसके लिए अव्वल जन्नत का दरवाज़ा खोलकर इसको वहाँ की नेमतें दिखाई जाती हैं। फिर इसे कहा जाता है कि अगर तू अच्छे अमाल करता तो तेरा असल मुकाम ये था, अब तुझे यहाँ से हटा दिया गया है। फिर इसे जहन्नम दिखाई जाती है जहाँ पर आदमी एक दूसरे पर टूटे पड़े हैं। इससे कहा जाता है अब तेरा ठिकाना ये है। तो दुनिया में शक ही में रहा और इसी पर मरा और इसी पर क़यामत में उठाया जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक दफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाज़ा के साथ चले कब्रिस्तान पहुंचकर एक कब्र के पास तशरीफ़ फरमा हुए और इरशाद फरमाया कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता जिस दिन कब्र निहायत साफ़ आवाज़ के साथ ऐलान न करती हो कि ए आदम के बेटे, तू मुझे भूल गया। मैं तन्हाई का घर हूँ, मैं वहशत का घर हूँ, मैं तंगी, अंधेरा और कीड़ों का घर हूँ, मगर इस शख्स के लिए नहीं जिस पर अल्लाह ताला मुझे वसी बना दे। आपने सहाबा कराम से फरमाया कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या दोज़ख के गढ़ों में से एक गढ़ा है। ऐ लोगो, नेक अमल करके अपनी कब्रों को जन्नत का बाग बना लो
برے عمل کر کے اپنی قبروں کو جہنم کا گڑھا نہ بناؤ۔ ملک الموت روزانہ ہر گھر میں 3 چکر لگاتا ہے۔ حضرت جابر بن زید روایت کرتے ہیں، ملک الموت بغیر کسی دکھ درد کے روح قبض کیا کرتے تھے۔ لوگوں نے ان کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ انہوں نے بارگاہ الہی میں شکایت کی تو اللہ تعالیٰ نے بیماریوں کو مقرر کر دیا۔ لوگ موت کو بیماری کی طرف منسوب کرنے لگے اور ملک الموت کو بھول گئے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، موت کا فرشتہ ہر گھر میں 3 مرتبہ روزانہ چکر لگاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ کس کا رزق پورا ہو چکا ہے، کس کی مدت عمر پوری ہو گئی ہے۔ جس کا رزق پورا ہو جاتا ہے اس کی روح قبض کر لیتا ہے، اور جب اہل خانہ اس پر روتے ہیں تو ملک الموت دروازے کی چوکھٹ پر کھڑے ہو کر کہتا ہے، میرا کوئی گناہ نہیں ہے، مجھے تو اسی کا حکم دیا گیا تھا۔ واللہ میں نے نہ تو اس کا رزق کھایا، نہ اس کی عمر گھٹائی، نہ اس کی مدت عمر میں کچھ حصہ کم کیا۔ میں تمہارے گھروں میں بار بار آتا ہوں گا، یہاں تک کہ تم میں سے کسی کو بھی باقی نہیں چھوڑوں گا۔ حضرت حسن نے فرمایا، اگر میت کے گھر والے ملک الموت کا کھڑا ہونا دیکھ لیں اور اس کا کلام سن لیں تو اپنی میت سے غافل ہو جائیں اور اپنے اوپر رونا شروع کر دیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم قبرستان سے گزرے، دعا کی، اے پروردگار مجھے مردوں کے احوال دکھا دے۔ پردہ ہٹ گیا، آواز آئی، اے علی، آگ میں غرق ہو رہا ہوں اور آگ میں جل رہا ہوں۔ آپ نے دعا فرمائی، اے بخشنے والے اس کو بخش دے۔ ہاتف غیبی سے آواز آئی، اے علی، ہم نے تمہاری دل شکستگی کی خاطر بخش دیا۔ قبر کا نیک انسان سے کلام۔ حضرت ابو سعید حضوی فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف لائے تو بعض لوگوں کے ہنسی کی وجہ سے دانت کھل رہے تھے۔ فرمایا، اگر تم لذتوں کو توڑنے والی موت کو کثرت سے یاد کرتے تو وہ ان چیزوں میں مشغول ہونے سے روک دیتی ہے جس سے ہنسی آتی ہو۔ جب کوئی نیک شخص مرتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے، تیرا آنا مبارک ہو، تیرے آنے سے بڑی خوشی ہوئی، جتنے لوگ میرے پشت پر چلتے تھے ان میں سے مجھے تو پسند تھا، آج تو میرے پاس آیا ہے تو میں اپنی طرز عمل تجھے دکھاؤں گی۔ اس کے بعد اتنی وسیع ہو جاتی ہے جہاں تک مردے کی نظر، ایک کھڑکی جنت کی کھل جاتی ہے جس سے دل آویز خوشبوئیں آتی رہتی ہیں۔ گناہ گار سے کلام۔ جب کوئی بدکار یا کافر دفن ہوتا ہے تو زمین اس سے کہتی ہے، تیرا آنا نامبارک ہے، تیرے آنے سے میرا جی بہت رنجیدہ ہوا، جتنے لوگ میری پشت پر چلتے تھے تو ان میں سے مجھے سب سے زیادہ برا لگتا تھا، تو میری ماتحتی میں آیا ہے تو میں اپنا طرز عمل تجھے دکھاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ ایسا ملتی ہے کہ مردے کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ میں ڈال کر بتایا، اس طرح ہڈیاں پسلیاں ایک جانب کی دوسری جانب میں گھس جاتی ہیں اور 70 اژدھے اس کو ڈسنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ ایسے زہریلے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک بھی زمین پر پھونک مار دے تو قیامت تک زمین میں گھاس سبزہ اگنا بند ہو جائے، یہ سب کے سب قیامت تک اس کو کاٹتے رہیں گے۔ اہل قبور کے مقامات۔ ایک بزرگ کہتے ہیں کہ میں حق تعالی شانہ سے دعا کی، مجھے قبر کے مقامات دکھا دے۔ میں نے خواب میں دیکھا قیامت قائم ہو گئی ہے اور لوگ اپنی قبروں سے نکلنے لگے۔ میں نے دیکھا ایک گروہ سندس اعلیٰ قسم کا ریشم پر سو رہا ہے، دوسرا ریشم پر آرام فرما رہا ہے، ایک گروہ تخت نشین ہے، دوسرا پھولوں پر آرام فرما رہا ہے، کچھ لوگ ہنس رہے ہیں اور کچھ لوگ رونے میں مصروف ہیں۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ، اگر یہ سب ایک ہی حالت میں ہوتے تو کیسا اچھا تھا۔ ان مردوں میں سے ایک نے جواب دیا، یہ اعمال کے فرق کی وجہ سے ہے اور یہ قبریں اعمال کی منازل ہیں۔ جو لوگ سندس نشین تھے وہ خوش خلق تھے، جو ریشم پر آرام فرما رہے تھے وہ شہداء ہیں، پھولوں کی سیج پر سونے والے روزہ دار ہیں، تخت نشین اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، رونے والے گناہگار ہیں، ہنسنے والے توبہ شعار ہیں۔
حضرت انس سے روایت ہے انبیاء کرام زندہ ہیں اور قبروں میں نماز پڑھتے ہیں، جیسا کہ شب معراج حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ کو ان کی قبر میں نماز پڑھتے دیکھا۔ جزاک اللہ خیرہ۔